ممجد نور مجسم یا ممجد نور مجسم یا ممجد نور مجسم یا حبیبی یا مولا یا ممجد نور نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا ممجد نور مجسم یا ممجد نور تیرا وصف بیان ہو کسے تیرا وصف بیان ہو کسے تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا حبیبی تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کرے گا بڑائی تیرا وصف بیان ہو کسے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی خدا کی سلطنت کا دو جگہوں میں کون دولا ہے تم وہ یہاں تم وہ وہاں تم وہ حقیقت سے تمہاری جز خدا اور کون واقف ہے کہے تو کیا کہے کوئی چنی تم وہ چنا تم وہ کوئی کون کرے گا بڑا صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑا اس گرد سفر میں کب ہے اس گرد سفر میں کب ہے جبریل امین کی رسائی یا ممجد نور مجسم یا ممجد نور مجسم تیری ایک نظر کے طالب پر قربان تیرے ایک سخن پر قربان بی بی تیرے ایک سخن پر قربان تیری ایک نظر کے طالب تیرے ایک سخن پر قربان تیرے ایک سخن پر قربان یہ سب تیرے دیوانے سب تیرے ششائی یا ممجد نور مجسم یہ رنگ بہار گلشن یہ گل اور گل کا جو بن یہ بہار گلشن جو بن یہ گل اور گل کا جو بن تیرے نور قدم کا دھوبن تیرے نور قدم کا دھوبن اس دھوبن کی رعنائی یا ممجد نور مجسم یا ممجد نور مجسم ماج ملکہ سورت عربی دان بیٹھے ہوں جانتے ہیں اجمل اکمل
احسن سیگا کون سا ہے یہ ماں کون سا ہے فل تاجو کسے کہتے ہیں یہ پڑھنے والے جانتے ہیں ماج والا کا تیری صورت محسن کا تیری سیرت ہے محسن کا تیری سیرت ماں اکمل کا تیری عظمت ہے اکمل کا تیری عظمت تیری ذات میں گم ہے خدائی یم مجد نور مجسم شفاعت تو امیر لطف و عنایت تو رئیس روز شفاعت تو امیر لطف و عنایت تو امیر لطف و عنایت اے ادیب کو تجھ سے نسبت ہم سب کو تجھ سے نسبت اے ادیب کو تجھ سے نسبت ہے ادیب کو تجھ سے نسبت یہ غلام ہے تو آقا یا مجد نور مجسم یا مجد تصویر کمال محبت اسی پر غور کر تو تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا